موسیقی کی دنیا میں عرفا مقام کے حامل استاد بڑے غلام علی خان نے فن موسیقی میں بے شمار نئی جہتیں متعارف کروائیں۔ ان کے پوتے نامور گلوکار اور نوحہ خان استاد رضا علی خان ان دنوں پاکستان کے دورے پر ہیں۔ استاد رضا علی خان بنے لاہور نیوز کے مارننگ شو جاگو لاہور کے مہمان، اپنی شاندار گائیکی سے سما باندھ دیا۔ استاد رضا علی خان کا کہنا تھا کہ ہمارے گھرانے میں شیشے کے سامنے بٹھا کر ریاض کرایا جاتا ہے، جس کی بدولت گانے کے دوران چہرے کے تاثرات بگڑتے نہیں بلکہ خوبصورت نظر آتے ہیں۔ جو ریاض اور سیکھنا اور پرفارمنگ میں، آرٹس میں، یعنی پرفارم کرتے ہوئے جو ہے آپ بہت کچھ سیکھتے ہیں، تو وہ ایکسپیرینس جو ہے آہستہ آہستہ آپ کو ایک جگہ لے کے جاتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ کھانے پینے کا پرہیز بالکل نہیں کرتا، تاہم ریاض باقاعدگی سے کرتا ہوں، جس کی بدولت آواز جوان رہتی ہے۔ ہم تو ہر چیز کھاتے ہیں اور ٹھنڈا بھی پی لیتے ہیں، کھٹا بھی کھا لیتے ہیں، جو سامنے آتا ہے ہم کھا لیتے ہیں۔ کیونکہ ریاض، جیسے کہ آپ نے بخاری صاحب نے کہا، وہ ریاض جو ہے اس طریقے کا ہوا ہے کہ آواز کو ہمیشہ جوان رکھنا ہے۔ استاد رضا علی خان کا کہنا تھا کہ ہر سال لاہور میں مقیم بہن کے گھر آ کر بہت اچھا لگتا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ طاہر بخاری، لاہور نیوز۔